شہر حیدرآباد کے علاقے اعظم پورہ میں مسجد پاشا علی میں کچھ شر پسند عناصر نے مسجد کی بے حرمتی کرتے ہوئے چوری کی کوشش کی اور قرآن شریف جانمازوں کو بھی نقصان پہنچایا۔ ناظرین، یہ چوری ہے یا شر پسند عناصر کی بدماشی؟ جیسے ہی اس واقعے کی اطلاع ملی، حلقہ ملک پیٹ ایم ایل اے جناب احمد بن عبداللہ بلالہ نے موقع پر پہنچ کر مسجد پاشا علی کا معائنہ کیا اور شر پسند عناصر کو 24 گھنٹوں میں حراست میں لینے کا مطالبہ کیا۔ چور ہے وہ پکڑیے کریے، اچھا اس میں اندر جو پورا چکر نکلے ماتھے میں چکر آ رہا ہے، ایسا آتے ہیں پیرنٹس والے کے پاس ولڈ افینس کو بھی نکال رہا ہے۔ آپ اندر بھاگ کے آپ دیکھ رہے، ہمارا پولیس نے بھی ایک سامنے کا تھوڑا دور سے مطلب ابھی رکھا ہے، انالائز دیا، انالائزنگ کا حال ہے ادھر سر ڈانس کارڈ اور پنر جو دیا ہے ہاتھ مت لگاؤ اندر جائے اس ٹائم سر ناٹ اونلی سامان پورا پیچھے پھینک پٹریوں کے اوپر، پٹریوں کے اوپر پھینک کے اپنے یہ سامنے جو نالا ہے نا، وہ نالا پورا کراس کے لیے سامان لو، نالا کراس کے لیے سامان کے آگے سائڈ میں رکھ دیے، وہاں سے پھر اور رستہ ہے نیچے اترنے کا، نیچے اتر کے کیا کرے وہ لوگ، یہ بیچارے غریب رہتے وہاں پر رکشہ چلا لیتے انہوں، ان کا رکشہ کیا کرے کھینچ کے اوپر لے گئے، جبکہ کفل ہے رکشے کو، وہ رکشہ اوپر لے جا کے کیا کرے پٹریوں کے بازو میں رکھتے پورا سامان اس کے اندر ڈال دیے، ڈال کے جا کے پتھر سے پھوڑ رہے تھے، بازو کے لوگ اٹھ کے وہ نہیں رہے بول کے آواز دیتے کہ آ کے نکل کے بھاگے ہو گئے، سیدھا عہدے سے نکل کے آ کے وہ ٹیمپل کے بازو گلی میں گھس گئے، بچے پیچھے آئے بھاگ لیتے، وہاں سے کہاں گب ہو گیا سمجھ نہیں آ رہا۔ لاسٹ ٹائم بھی ہوا، اس سے پہلے بھی تین مرتبہ ہوا اور چار دن پہلے پیچھے ٹوائلٹ کے پورے آئینے پھوڑ والے، اور آج سے 20 دن پہلے تقریباً 8 جوڑی چپل مار دی جمعے کی نماز میں۔ پولیس پیٹرولنگ نہیں ہوتی اپنے پاس؟ پولیس پیٹرولنگ بھی ہو رہی، پولیس میں کمپلینٹ بھی کرے، اس سے پہلے بھی دو خود کمپلینٹ گیا، پر اس سے پہلے جو کمپلینٹ گیا تھا اتنا زیادہ نقصان نہیں ہوا تھا، پھر بھی سمجھو جیسا کہ بلالا صاحب ان لگا ان لگا ہے اور ہمارے کارپوریٹر ابرار بھائی آئے آ کے باپ جاگا کرتے بعد تھوڑا بہت مزید کی تھوڑا اجلاس کر کے جاگا کرے، پر ہاتھ جو کرے کام وہ ٹوٹلی برباد کرتی ہوتی، اس کے علاوہ کلام پاک نکال کے باہر چھوٹے قرآن کی بے حرمتی کر کے تقریباً دیکھ لیجیے آپ 30 سے 35 قرآنوں کو باہر پھینکتا رہے، جانی مادہ پورے دن پھٹ اتنی خیر اوپر سم جو آتا سم کی ٹاکی کا وال چھوڑ کے اس کا پائپ نکالنے کی کوشش کر رہے، اس کے بعد سمجھو ایسا پولیس والے آئے، ہاں پولیس والے آئے آ کے ہیرو سے تقریباً 4:30 بجے پولیس والے آ کے ہیرو سے کیسے جلدی ہوئی تھی، اب وہ فنگر پرنٹس والوں بھی بلائے اور ابرار میں بھی یہیں ٹھہرے ہوئے ہیں، اور سی سی کمشنر صاحب سے بہت بہت ریکویسٹ ہے کہ ہمارے بستی کا ماحول خراب کرنے کی بہت کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ ہمارے میں یہاں ایکتا بہت اچھی تھی، اب کس کے دل میں کیا ہے نئے معلوم ہے، ہم یہ چاہ رہے ہیں کمشنر صاحب سے کہ اس معاملے میں اچھی سے اچھی جانچ کرو، جو بھی قصوروار ہے اس کو صحیح سے صحیح سزا دو۔